अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ने शो में राना सनाउल्लाह ने इमरान खान की खसूसियात भी बयान की और इमरान खान को खुल्लम खुल्ला धमकी भी दे दी। नाज़रीन राना सनाउल्लाह का कहना था कि अब इमरान खान रहेगा या हम रहेंगे। नाज़रीन राना सनाउल्लाह ने ऐसा क्यों कहा और इमरान खान की कौन सी सिफात बयान की, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं फिर इस पर बात करते हैं। राना साहब ये बताइएगा कि जो इस वक्त इस कमीशन का मुतालबा अदालत के सामने ले जाया गया है, क्या अब हम कोई ऐसे मुश्तरका चीज बना सकते हैं जिससे इलेक्शन पे पड़ी हुई गर्दो गुबार जो है वो हट सके? मामला ये है कि बानी पीटीआई जो है वो बुनियादी तौर पे यानी ये मुल्क जिस यानी बुरे हाल को पहुंच चुका है ना, इसकी बुनियादी वजह उसकी जात है। वो सोच ये है कि मैं हूं, इसके अलावा और कोई नहीं है, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। लेकिन राना साहब अब तो वो कह रहे हैं कि बाहर आकर वो फतेह मक्का मॉडल अपनाएंगे। अब तो वो फतेह मक्का मॉडल की बातें कर रहे हैं। अगर वक्ती तौर पे कोई अगर वो कर भी लें तो आप उनका पूरा ट्रैक देख लें। इस वक्त उनकी उम्र मेरा ख्याल है कोई 73 साल के करीब है। आप उनके पिछले जो है वो 50-53 साल देख लें, वो आदमी जो है वो इस बात से पीछे हट ही नहीं सकता, वो बाज नहीं आ सकता। वो जहां पे है अब 73 साल की उम्र में वो वहां से कैसे पीछे हटेगा? राना साहब लोग उनके साथ है ना, लोग उनके साथ है, इलेक्शन भी यही बता रहा है। जब आप इस तरह की बात करेंगे कि अगर ये बात यानी यहां तक पहुंच चुकी है कि कोई रिकंसिलिएशन मुमकिन नहीं, कोई बातचीत आगे नहीं बढ़ सकती, तो ये तो हम फंस जाएंगे, फंस गए हैं, फिर बुरी तरह फंसे हुए हैं। मामला ये है कि हम ऐसे फंस गए हैं कि हम अब इससे निकलना जो है वो हमारे लिए, चले मैं नामुमकिन नहीं कहता, लेकिन मुश्किल तरीन है। राना साहब मैं ये बात जो कर रहा हूँ, मैं ये एक्सपीरियंस की बुनियाद पे ऊपर कर रहा हूँ, और बाकी आप इसको नोट फरमा लें। आगे आने वाले मेरा ख्याल है 6 माह में 1 साल में फैसला हो जाएगा। अब ये जो कजिया है, अब इससे और ज्यादा देर मुल्क बर्दाश्त कर ही नहीं सकता। तो या इधर वे इधर या उधर कोई ना कोई फैसला हो जाएगा। वो क्या हो सकता है फैसला, इधर या उधर? ये 6 माह बाद, साल बाद भी आप ये कहेंगे कि मैंने दुरुस्त कहा है। नहीं, इधर या उधर से क्या मुराद है? इधर का फैसला ये है कि कोई एक फरीक ना रहे, या उधर का फैसला है कि कोई फरीक ना रहे? मतलब ये तो बड़ी आप सख्त बात कह रहे हैं। इमरान खान का ये फलसफा है कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अगर उसका बस चला तो वो किसी को नहीं छोड़ेगा, अगर बाकियों का बस चला तो फिर वो खत्म हो जाएगा। ये तो उसका बुनियादी थीसिस है, इससे तो उसने पीछे हटना। तो राना साहब फिर आप अभी पॉलिटिकल कंसेंसस की बात कर रहे थे, तो वो पॉलिटिकल कंसेंसस किसके साथ? बानी पीटीआई नहीं तो फिर पॉलिटिकल कंसेंसस किसके साथ? आप किसकी बात कर रहे थे? इमरान खान के होते हुए कोई पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं हो सकेगा, ये मेरी बात नोट फरमा लें। अच्छा राना साहब ये बताइएगा कि अब जरा इलेक्शन से आगे के इलेक्शन में जो इल्जामात लग रहे हैं वो तो इतने शदीद हैं कि पीटीआई कहती है कि हमारी तो तकरीबन 2/3 सीटें थी, और नवाज शरीफ साहब के सीट के हवाले से भी उनके तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं, बल्कि अब तो रिकॉर्ड पे आ चुके हैं। अगर तो जमहूरियत हो, अगर जो है वो रूल ऑफ लॉ हो, तो फिर तो और बात होनी चाहिए ना। फिर तो जुडिशल कमीशन होना चाहिए, फिर तो जो है वो इंक्वायरीज होनी चाहिए, वेरिफिकेशन होनी चाहिए। यहाँ पे तो मामला ये है कि एक आदमी आपके सामने खड़ा है, वो आपके वजूद से इनकारी है और वो आपके वजूद को खत्म करना चाहता है। आप उसके सामने खड़े हैं, दूसरे भी तो उसके वजूद को खत्म ही करना चाहते हैं। आप उसका वजूद खत्म करवा लें, आप अपना वजूद खत्म करवा लें, या फिर उसका वजूद खत्म कर दें। आप मुझे बताएं कि अब ये जो बात हो रही है, जिसको आपने पूरी तरह से फ्रेम किया है कि जी ये सीट, ये हुआ, वो हुआ, 2/3, मामला ये कि 2018 में हम ये कहते थे कि अगर हमारे खिलाफ ये सारा कुछ ना होता तो हम 2/3 मेजोरिटी से कामयाब हो जाते। इन्होंने हमारी किसी बात के ऊपर काम कर दिया, क्या कहते थे राना साहब? कभी एक वजीर आजम जाएगा, कभी दूसरा जाएगा, ये सिलसिला इस तरह चलता रहेगा। ऐसे तो नहीं जमहूरियत चल सकेगी, ना पार्लियामान चल सकेगी। नहीं, फिर बात ये है कि आप मुझे ये बताएं कि ये सिलसिला ही तो चल रहा है, उस वक्त ये खत्म नहीं हुआ और इन्होंने नहीं किया। आप लोग दिल बड़ा कर लेना, आप ये दिल बड़ा कर लेते, इन्होंने क्यों नहीं दिल बड़ा किया? उसका पहले जवाब देना। सुन ले, अब अगर दिल बड़ा करवाना चाहते हैं तो फिर हमारे साथ बैठे ना। इमरान खान साहब उठे, उन्होंने कहा तुम्हारी ऐसी तैसी, वो मैंने तो तुम्हें छोड़ना ही नहीं है। अच्छा, तुम तो सारे चोर हो, डाकू हो, मैंने तो तुम्हें किसी कीमत पे मैंने तुम सबको जेलों में डालना है। और उसके बाद फिर जेलों में डाला, उसके बाद अब उनके साथ हो गया। चले, आप हबीब अकरम साहब ने जो बात की है, मैं उन्हीं के अल्फाज पे आ जाता हूँ। अब उनके साथ हो गया। अब आप ये कह रहे हैं कि देखें पहले आपके साथ हो गया, अब आपने कर दिया, तो मामला ये है कि बैठ के इसको तय करें। ठीक भाई, हम तो बैठ के बात करने को तैयार हैं, वो आज भी तैयार नहीं है। राना साहब एक और बात भी हुई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर भी कुछ जौहरी तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं, और वो तब्दीलियां ऐसी हैं जो बड़ी अनयूजुअल लगती हैं। मिसाल के तौर पे वोट को इज्जत दो से बात शुरू हुई, और आज ये है कि एक पेज का तकरीबन नारा ही लगाया जा रहा है, और हत्ता के ये बात भी की जा रही है कि मुस्लिम लीग नून ने
نون کو کچھ نام دیے گئے سینٹ کے لیے اب جنہیں منتخب کرانے کی ذمہ داری مسلم لیگ نون کی ہے. یہ حالات آپ کو لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون زیادہ دیر تک اسی طرح چلتی رہے گی؟ ایک پولیٹیکل پارٹی جو اتنی بڑی ہے. اس دنیا میں رہنے کے لیے جو ہے وہ سب سے بنیادی شرط تو زندہ رہنا ہے نا جی, اپنے وجود کو برقرار رکھنا ہے, ورنہ جو اگر وجود ختم ہو گیا تو معاملہ ختم ہو گیا. اب ہم نے اپنا سیاسی وجود جو ہے وہ برقرار رکھنا ہے. اب سیاسی وجود کو برقرار رکھنے کے لیے جو عصر حاضر کے تقاضے ہیں, ہمیں یہ صورتحال درپیش تھی کہ ایک صاحب اس ملک کے حکمران تھے اور وہ ہمیں ختم کرنا چاہتے تھے. یعنی ختم کرنے سے مراد ہمارا وجود ہی ختم کرنا چاہتے تھے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے جو عصر حاضر کے تقاضے ہیں ان کو نبھانا تو ہے نا. اچھا, یا تو آپ پھر کہیں کہ جی آپ اس وقت جو ہے وہ اپنا وجود ختم کروا لیتے اور آج نہ رہتا بانس اور نہ بجتی بانس. آپ کی پارٹی کے اندر سے تو کوئی بھی اپنے متعلق نہیں سوچ سکتا. آپ کی پارٹی کے اندر سے تھوڑا سا ایک دفعہ ماضی کو کھنگالنے کی بات دوبارہ ہو رہی ہے. آپ ہی کے ایک ساتھی خواجہ آصف صاحب نے تو بڑا واضح طور پہ کہا ہے کہ وہ اس بات کے حامی ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو اور جنرل فیض کو پارلیمنٹ کے سامنے لایا جائے. کیا مسلم لیگ نون اس جگہ سے ہٹ رہی ہے جہاں پہ وہ سب کچھ معافی تلافی کر چکی تھی؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ پارلیمنٹ کے سامنے لانے سے مراد خواجہ صاحب کی یہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ چارج شیٹ کیا جائے یا ان کو ایک ملزم یا مجرم کے طور پہ پارلیمنٹ کے سامنے یا پارلیمنٹ کے کٹہرے میں لایا جائے. آپ گریز کیوں کر رہے ہیں حکومت میں آنے سے؟ میری معلومات یہ ہیں کہ آپ پر کافی دباؤ بھی ڈالا گیا ہے. دباؤ سے مطلب ایک ظاہر دوستانہ دباؤ ہے آپ کی پارٹی کا کہ آپ پنجاب یا وفاق میں آئے. آپ کیوں گریز کر رہے ہیں؟ جب حکومت بنے تو حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ منتخب لوگوں کو جو ہے وہ ذمہ داریاں دیں. رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اس حکومت میں شامل تھے اور اس میٹنگ کا بھی حصہ تھے جس میں ڈونلڈ لو کی سے منسوب جو سائفر تھا وہ پیش ہوا اور آپ اس دوسری کمیٹی میں ڈیفنس میں شامل تھے. تو جب ڈیمارش کیا گیا باقاعدہ طور پر دونوں دفعہ ایک ہی پریس ریلیز تھوڑے سے بدلے ہوئے ناموں کے ساتھ آ گئی, تو آج ڈونلڈ لو صاحب کہتے ہیں کہ اس سائفر کا کیس سارا جھوٹ ہے. تو کیا آج بھی آپ اس کو جھوٹ سمجھتے ہیں؟ جی بالکل. جو ڈونلڈ لو صاحب نے جو بات کی ہے, یہ کہنا کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ ایک سازش کر رہا تھا, یہ اس وقت بھی, لیکن پھر اسے مداخلت بھی تو کہا گیا نا رانا صاحب. جی نہیں, یہ مداخلت بھی نہیں ہوتی. رانا صاحب آپ کی حکومت نے بھی یہی کہا تھا, ملک کے مفاد کو استعمال کیا گیا. آپ کی حکومت اور اس میٹنگ آپ بھی سلامتی کمیٹی کے آپ بھی اس کے حصہ رہے ہیں بطور وزیر داخلہ. یہ ایک روٹین کی باتیں ہیں, اپنے خیالات کا اظہار ہم بھی کرتے رہتے ہیں. تو رانا صاحب پھر اس دن آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ آپ لوگ کہتے کہ جناب یہ بالکل ایک فضول قصہ ہے, ہم نے جو کل کچھ دن پہلے کی پریس ریلیز ہے اس سلامتی کمیٹی کی اس کو واپس لیتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ جناب ہم نے بس یہ کچھ بھی نہیں کرنا, اس قابل ہی نہیں ہے یہ انفارمیشن کے اس کے اوپر کوئی ڈیمارچ بھی کیا جائے. ناظرین, عمران خان نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ جب میں جیل سے باہر آؤں گا اور دوبارہ وزیر اعظم بنوں گا تو میں فتح مکہ کا ماڈل پیش کروں گا اور جنہوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اس کو تو میں معاف کر دوں گا, لیکن جنہوں نے پاکستان اور پاکستان کی قوم کے ساتھ عوام کے ساتھ زیادتی کی ہے ان کو میں ہرگز بھی معاف نہیں کروں گا. لہٰذا یہ لوگ عمران خان سے اس قدر خوف زدہ ہیں کیونکہ یہ جانتے ہیں عمران خان جو کہتا ہے وہ کرتا ہے. عمران خان اپنے عزائم اور رسولوں سے پیچھے نہیں ہٹتا, تو ان کو پتا ہے کہ اگر عمران خان جیل سے باہر آتا ہے تو وہ ان کو ہرگز نہیں چھوڑے گا. اسی لیے یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ یا تو عمران خان رہے گا یا ہم رہیں گے. ناظرین, کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ ان کے پاس اقتدار کی طاقت ہے, ان کے پاس سہولت کاروں کی سہولت کاری ہے, سو لہٰذا یہ ان سب کا استعمال کرتے ہوئے عمران خان کو عبرت کا نشان بنانا چاہتے ہیں. ناظرین, اندازہ لگائیں کہ ایک طرف تو یہ کرپٹ اور ظالم ٹولہ اور دوسری طرف عمران خان جو ہمیشہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کے حق میں آواز اٹھاتا ہے. اور اگر آج بھی عمران خان جیل میں ہے تو صرف اور صرف پاکستان اور پاکستان کی عوام کی خاطر, کیونکہ ناظرین نہ تو عمران خان کو اقتدار کی ہوس ہے, نہ اسے کسی چیز کی کمی ہے, نہ اسے پیسے کی کمی ہے کہ وہ اقتدار کی ہوس کرے یا وہ عہدوں کی لالچ کرے. عمران خان نے یہ کہا تھا کہ میں نہیں بھاگوں گا, میں بھگوڑا نہیں ہوں نواز شریف کی طرح جو ڈر کے بھاگ جاؤں گا, میں کبھی بھی اپنے وطن کو نہیں چھوڑوں گا. اور ان کی وفاداری کا یہی ثبوت ہے کہ عمران خان آج بھی پاکستان میں ہیں اور صرف پاکستان کے لیے اور اس کی عوام کے لیے جیل کاٹ رہے ہیں, کیونکہ عمران خان ایک وفادار لیڈر ہے. ناظرین, ان کی پچھلے 16 ماہ کی کارکردگی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا, کس طرح سے غریب عوام کو سڑکوں پر گھسیٹا گیا, کس طرح سے عوام پر ظلم و جبر کیا گیا, کس طرح سے عوام مہنگائی اور غربت کی چکی میں پیسی, اور کس طرح سے عوام کو ہر طرح سے بلیک میل کیا گیا. اور جبکہ ناظرین عمران خان کے دور حکومت میں ایسا کچھ نہیں ہوا. عمران خان کے دور حکومت میں صرف ایک ہی کام ہوتا ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مافیا کے گرد گھیرا تنگ کرتا ہے, وہ ان کرپٹ سیاستدانوں کے گرد گھیرا تنگ کرتا ہے. اور ناظرین, آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون وفادار ہے اور کون کرپٹ ہے. ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.